नांदेड़ के मस्जिद हत्तई के करीब अलरिजवान पॉली क्लिनिक एंड मेडिकल स्टोर का इफ्तिताह अमल में आया। ये इफ्तिताह एमआईएम के रियासती नायब सदर सैयद मोइन के हाथों अमल में आया। इस मौके पर मौलाना सैयद आसिफ नदवी ने पॉली क्लिनिक और मेडिकल स्टोर में शिफा और खैर व बरकत के लिए दुआएं की। वाज़ेह है कि इस क्लिनिक में सिर्फ 10 रुपये में मरीजों की तशखीस की जाएगी और दवाइयों में भी रियायत दी जाएगी। क्लिनिक और मेडिकल स्टोर के प्रोप्राइटर मोहम्मद सलीम मोहम्मद रिजवान ने इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करने वाले तमाम मेहमानान का इस्तकबाल किया। तकरीब में कदीर अहमद खान की सरपरस्ती हासिल रही। अल रिजवान पॉली क्लिनिक में सर्दी, बुखार, खांसी, टाइफाइड, इरकान और दीगर बीमारियों की तशखीस की जाएगी। इसी तरह इस पॉली क्लिनिक में दिसंबर के पहले इतवार की सुबह 11 बजे से दोपहर 4 बजे तक फ्री तिब्बी चेकअप कायम रखा गया है। इफ्तिताही तकरीब में मेहमानान खुसूसी के तौर पर एमआईएम के महाराष्ट्र नायब सदर सैयद मोइन, मौलाना सैयद आसिफ नदवी, मुफ्ती अब्दुल अजीम कासमी, साबिक कारपोरेटर अब्दुल रशीद, शेरा भैया मित्र मंडल के मोहम्मद इरफान उर्फ शेरा भाई, इनके अलावा सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियात ने शिरकत की और मोहम्मद रिजवान और मोहम्मद फेरोज चांद को फूलों का गुलदस्ता पेश करते हुए मुबारकबाद पेश की। इधर देखिए दादा, गले मिल के मुबारक। ನಮ್ಮ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಇನ್ನು खड़े जाओ, सब खड़े जाओ, आप भी खड़े जाओ। अल रिजवान पॉली क्लिनिक एंड मेडिकल एक नए तर्ज का हॉस्पिटल, एक नए जज्बे के साथ इस नौजवान ने, हमारे रिजवान साहब ने हताई पर शुरू किया है। अल्हम्दुलिल्लाह एक खिदमत की गर्ज से उन्होंने अपने काम की पहल की है कि जिस तरीके के आज हालात है मुसलमानों में, ख़ास तौर से रोज़गार के जो मसाइल है, तो खिदमत की गर्ज से हताई पर अल रिजवान पॉली क्लिनिक मेडिकल और साथ साथ हॉस्पिटल का इफ्तिताह अमल में आया है। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे माहिर अमराज ख़वातीन, बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी। और उसकी खासियत ये है इस हॉस्पिटल की कि रिजवान साहब ने बहुत कम कीमत पर, सिर्फ 10 रुपए की चिट्ठी पर ओपीडी को स्टार्ट किया है यहाँ पर। अल्लाह तबारक व तआला इनके जज्बे को कबूल फरमाए। और इनका खुद का मेडिकल शॉप है। इस मेडिकल में भी कम कीमत पर जो दवाइयाँ मतलूब होगी पेशेंट्स के लिए, मरीजों के लिए, उनको यहाँ पर दी जाएगी। तो एक जज्बा इस नौजवान के अंदर इस उम्र में, हालांकि ये पेशा ऐसा है कि लोग जब डॉक्टर्स बनते हैं तो उनकी खासियत होती है कि वो जो लोग जो इन्वेस्ट करते हैं उसको निकालें, लेकिन इस नौजवान ने एक बेहतरीन इक़दाम यहाँ पर अमल में लाए हैं। अल्लाह तबारक व तआला से हम इनके दुआ गो हैं कि इनके जज्बा जो है इनको कायम रखे और अल रिजवान पॉली क्लिनिक एंड मेडिकल इसकी तरक्की हो। और यहाँ पर जितने लोग गरीब गुरबा हैं वो यहाँ पर आएँ, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, ख़वातीन के लिए हर तरीके का यहाँ पर अमराज का इलाज भी है। विद मेडिसिन जो है कम से कम कीमत में है और 10 रुपए की चिट्ठी पर ये तमाम सहूलियात आपको मिल रहे हैं। अल्लाह इनके जज्बे को कबूल फरमाए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह आज अल रिजवान पॉली क्लिनिक एंड मेडिकल का इफ्तिताह अमल में आया, जिसकी सदारत जो है हमारे सैयद मोइन साहब, मजलिस के जो यहाँ पर सदर हैं महाराष्ट्र के अंदर,
اور ان کے ذریعے سے عمل میں آئی، اور الحمدللہ ڈاکٹر رضوان صاحب نے جو یہ کلینک کو شروع کیا ہے، اس کلینک کو شروع کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں محلے کے اندر جتنے بھی لوگ بستے ہیں، ہتائی کا محلہ ہے، مومن پورہ ہے، غنی پورہ ہے اور کربلا ہے، اس پورے محلے کے اندر بغیر کسی امتیاز کے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم، ہر ایک کے لیے انہوں نے یہاں پر کم سے کم قیمت کے اندر ایک ہاسپٹل شروع کیا ہے، جس کے اندر صرف 10 روپے میں یہ الحمدللہ علاج کریں گے، اور او پی ڈی کے اندر ڈاکٹر صاحب خود رہیں گے، اور اسی طرح لیڈیز ڈاکٹر بھی یہاں پر موجود ہیں، لیڈیز ڈاکٹر جینٹ ڈاکٹر دونوں بھی یہاں پر رہیں گے اور یہاں پر چیک اپ کریں گے، اور اس کے ذریعے سے ان کا مقصد یہ ہے کہ جو غریب غربا ہیں، جو کمزور ترین طبقہ ہے، جو ہے اپنے علاج کے لیے بہت زیادہ فیس نہیں دے سکتے، ویسے لوگوں کے انہوں نے بہترین یہ یہاں پر کلینک کو افتتاح کیا ہے۔ ہم بہت ہی شکر گزار ہیں ان کے ڈاکٹر صاحب کے، کہ ڈاکٹر صاحب نے اتنا الحمدللہ اچھا ایجوکیشن حاصل کیا۔ ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد لوگوں کا جو رجحان ہوتا ہے، لوگوں کی جو نیتیں ہوتی ہیں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو انویسٹ کیا ہے ان میں زیادہ سے زیادہ اس انویسٹ کو سب سے پہلے ہم اپنا کلیئر کر لیں، اور اس کے بعد جو ہے ہم آگے اپنی ترقیات کے لیے آگے بڑھتے چلے جائیں۔ لیکن انہوں نے قوم کی خدمت کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قوم کی خدمت دنیا کے اندر کر کے بتائی ہے، الحمدللہ اسی جذبے کے ساتھ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو سنت کو جاری کرنے کے لیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کا نزول ہوا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بالکل گھبرائے ہوئے، ڈرے ہوئے، سہمے ہوئے اپنے گھر پر آئے، اور گھر پر آنے کے بعد اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ مجھے چادر اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو۔ تو اس وقت امی جان نے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی کے کلمات کہے تھے، اس میں سے تسلی کلمات میں یہ تھا کہ آپ تو کمزوروں کا سہارا بنتے ہیں، آپ تو بیواؤں کا سہارا بنتے ہیں، اور آپ گرے پڑے لوگوں کو معاشرے کے اندر اٹھانے والے بنتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کریں گے۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی تھی، وہ یہی تھی کہ آپ معاشرے کے اندر لوگوں کی بھلائی کا کام کرتے ہیں۔ ڈاکٹر رضوان صاحب نے پولی کلینک یہاں پر شروع کر لوگوں کے لیے بہترین خدمت انجام دی ہے، ہم شکر گزار ہیں، اور اس طرح دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کلینک کو روز افزوں ترقیات سے نوازے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کی نیت کے اندر خلوص عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کے اس کلینک کے ذریعے سے بہت سارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے۔ اسی بات پہ السلام علیکم۔ ہمارے پاس صرف الرضوان پولی کلینک اینڈ میڈیکل کا آج آغاز ہو چکا ہے، جس میں ڈاکٹر کی فیس صرف 10 روپے رکھی گئی ہے۔ ہمارے پاس BHMS ڈاکٹر، BUMS لیڈیز ڈاکٹر موجود ہے۔ ہمارے پاس لیڈیز کے لیے جیسے سردی، بخار، کھانسی، عرقان، شوگر جیسی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے، تھائرائڈ، اس میں ہمارے پاس صرف 10 روپے میں میڈیکل چیک اپ کیا جائے گا، اور ہمارے پاس سب سے کم قیمت میں میڈیکل دستیاب کیا جائے گا۔ آج ہمارے بھائی محمد رضوان جو کہ بہت سی کم عمر میں بہت اچھا قدم اٹھائے یہاں پر، اور الرضوان کلینک کے نام سے یہاں پر ایک ہاسپٹل کا انویگیشن آج ہوا ہے، اور اس میں بہترین ڈاکٹرز اور بہترین میڈم یہاں پر اپنی سہولت انجام دیں گے، اور کم فیس میں 10 روپے کی فیس میں، اور میڈیکل میں بھی جو ہے سو آپ کو ڈسکاؤنٹ وغیرہ ملے گا، اور جیسا بھی جو بھی ٹیسٹاں وغیرہ ہے اس میں بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ انشاءاللہ آئیے اور خدمت کا موقع دیجیے۔